وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی صدارت میں اجلاس میں حج پالیسی کا جائزہ لیا گیا۔ دوران اجلاس وزیراعظم کو حج آپریشن بہتر بنانے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کے بارے میں بتایا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ 2013 میں حج کے لیے درخواست دینے والوں کی تعداد 86,919 تھی، جو اب بڑھ کر 3,38,696 ہو گئی۔ وزیراعظم نے نظام میں بہتری پر اطمینان ظاہر کیا اور ہدایت کی کہ پالیسی کی تشکیل کی کمیٹی کا اجلاس جلد بلایا جائے۔ یہ کمیٹی سپریم کورٹ کے حکم پر حج 2018 کے متعلق قائم کی گئی ہے، جو پالیسی کو ترتیب دے گی۔ وزیراعظم نے ہدایت کی کہ 75 سال کی عمر سے زائد والے درخواست دہندگان کی درخواستوں پر خصوصی توجہ دی جائے۔ اجلاس میں عراق اور ایران جانے والے زائرین کی سیکیورٹی کے امور پر بھی بات چیت کی گئی۔ اجلاس میں وزیر مذہبی امور سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر اور دوسرے اعلی حکام نے شرکت کی۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔